بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم الانبیاء والمرسلین. نثار تیری چہل پہل پہ, نثار تیری چہل پہل پہ, ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے, جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. میرے پیارے بہن بھائیوں, میری طرف سے آپ سب بہن بھائیوں کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ہو. صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی, صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی, جنہیں سن کر دل شاد ہوتا رہے گا. صدا آباد رکھے اہل سنت کو, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد ہوتا رہے گا. نور ازلی چمکیاں غائب ہنیرا ہو گیا, کملی والا آ گیا ہر تھاں سویرا ہو گیا. تاجدار ختم نبوت زندہ آباد زندہ آباد. ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اپنوں میں رہیں, خوش رہیں, اللہ نگہبان.